बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। शेर अफजल मरवत साहब ने इमरान खान साहब पे बाकायदा तौर पर एक हमला किया। मेरी राय में शेर अफजल मरवत साहब ने इमरान खान को नवाज शरीफ से मिलाया, इमरान खान को सज़ा याफ्ता करार देते हुए, इमरान खान के फैसले को गैर कानूनी गैर आइनी करार देते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर हमला किया और एक प्रोग्राम शुरू किया कि सुहेल आफरीदी को घर भेजा जाए शेर अफजल मरवत साहब ने। लेकिन उनका वो प्रोग्राम बिल्कुल बढ़ गया है। इसका मामला है क्या, देखिए, अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से बात की जा रही थी कि उनको बहाल किया जाए, उनको हटाने का, उनको इस्तीफ़ा देने का जो ऑर्डर था वो एक ऐसे शख्स की जानिब से दिया गया जो सज़ा याफ्ता है। शेर अफजल मरवत साहब ने ये किया। अब हमारे सामने क्या रहा है, अली अमीन गंडापुर खुद ट्विटर पे आए और उन्होंने आकर ट्वीट किया, मैंने अपने लीडर इमरान खान के हुक्म के मुताबिक बिला किसी ताख़ीर के अपनी वज़ारत आला के इस्तीफ़े की हिदायत पर अमल दरामद करवाकर अपना फ़र्ज़ अदा किया। किसी भी तरह के केस या अदालती कार्रवाई के साथ ना मेरा ताल्लुक़ है, ना मेरा कोई अमल दखल है। अली अमीन खान गंडापुर साहब ने अपनी उस वक्त की एक वीडियो वो भी लगाई, उसके बाद अपना जो इस्तीफ़ा है जिस पर उनके दस्तखत हैं वो भी लगाया, और इस्तीफ़ा होना चाहिए हैंड रिटन, जब ये बात हो रही थी तो उन्होंने अपना हैंड रिटन इस्तीफ़ा भी लगा दिया। अब इस पर जितने एतराज़ात थे वो उन्होंने उसी वक्त ख़त्म कर दिए थे, और आज जब ये शेर अफजल मरवत साहब की एफर्ट सामने आई है तो गंडापुर साहब ने फिर एक बार हाथ खड़े कर दिए कि मेरा इन साहब के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है, इनकी किसी एफर्ट के साथ मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है। अली अमीन गंडापुर साहब ने ये किया। लेकिन हैरान कुन तौर पर मैं ये देख रहा था कि गंडापुर साहब को जो सोशल मीडिया पर नीचे 250 प्लस जवाबात मिले हैं, मुमकिन है जब आप वीडियो देख रहे हैं तो और ज़्यादा हो जाएं, तो लोग उनको कहते हैं कि दोनों झूठे हो, आप भी और मरवत साहब भी। फिर लोग कहते हैं तुम्हारी औकात सबको पता है। लोग ये कहते हैं कि अब शेर अफजल मरवत को चुप करवा दो, उसको बोलो कि ऐसे करतूत मत करो, ये उनको कहा जा रहा है। तो फिर उसके बाद कहा जा रहा है तो फिर मरवत साहब को गाली दे दी गई है, मैं नहीं उसमें जाता। अभी शेर अफजल मरवत को शटअप कॉल देकर किस्सा ही ख़त्म कर दे तब मान जाएंगे। और गंडापुर साहब, शहजाद अकबर ने ये साजिश पहले ही बेनकाब कर दी थी, ये उनको कमेंट्स में बताया जा रहा है। लोग गंडापुर साहब पर भी यकीन नहीं कर रहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स, ये ऐसी तगड़ी चीज़ें कि लोगों को अपना जो पॉलिटिकल कैपिटल है ना वो ख़तरे में नज़र आने लगता है। इमरान खान से लोगों की वाबस्तगी और लोगों का जुड़ा होना, उसकी वजह से सियासतदानों को अपना पॉलिटिकल कैपिटल ख़तरे में नज़र आने लगता है, और वो फ़ौरन आते हैं कि भाई ये मैं नहीं कर रहा, मैं इमरान खान के साथ हूँ, इमरान खान मेरा लीडर है, जो किया था इमरान खान के कहने पर किया था और मुझे उस पर कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। गंडापुर साहब फ़ौरन आ गए और उन्होंने आकर एक ऐलान हमारे सामने रख दिया। दूसरा, आगे बढ़ने से पहले एक बहुत आम चीज़ है मैं आपके सामने रखना चाहूँगा। एक अदद हमारे सामने लेटर आया, ये गुज़श्ता कुछ दिनों में पंजाब में कई जगह रिपोर्ट हुआ, और अब उसी तरह का एक लेटर है, मैंने ट्विटर पे शेयर करके मरियम नवाज शरीफ साहिबा को भी और पंजाब पुलिस को भी कहा कि ये क्या है। पंजाब पुलिस ने कई जगहों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स को, वर्कर्स को इस तरह का लेटर लिख कर देने के लिए कहा कि जी मैं ये बाकायमी होशो हवास बता रहा हूँ कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट भी नहीं करता और इनके किसी जलसे में शिरकत नहीं करूँगा, और अगर मैं इनकी किसी रैली में, किसी जलसे में शिरकत करूँगा तो फिर मेरे खिलाफ पुलिस जो करे मुझे कोई एतराज़ नहीं होगा। मतलब इस मुल्क में सियासत करना एक आम शहरी के लिए, जिसका हक है, जिसको आईन हक देता है कि वो सियासी वाबस्तगी रख सकता है, वो एक गाली बना दिया गया है, वो जुर्म बना दिया गया है, और पुलिस ये काम कर रही है मुबैना तौर पर। ये एक लेटर है और इस पर लिखा हुआ थाना सिटी डिवीज़न बहावल नगर, और इस पर एक बंदा कह रहा है मैं मुसम्मी मोहम्मद साइम वल्द रहीम अब ये कह रहा है कि हल्फन बयान करता हूँ कि मुल्क के कवानीन की पासदारी करूँगा, और इस बात की ज़मानत देता हूँ कि पीटीआई की तरफ से किसी सियासी एहतिजाजी जलसे जुलूस में शिरकत नहीं करूँगा और ना ही किसी दीगर शख्स को शमूलियत के लिए दावत दूंगा। अगर मैं किसी पीटीआई की रैली, एहतिजाज, जलसे जुलूस वगैरह में शिरकत करूँगा तो मेरे खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए तो मुझे एतराज़ नहीं होगा। फिर इसी तरह से एक और साहब हैं, उन्होंने भी लिखा कि मैं ये ऐलान करता हूँ 2 लोग, ये अजीब व गरीब मजाक है
شہریوں کے ساتھ کیا جا رہا ہے کہ وہ سیاسی وابستگی نہیں رکھ سکتے. پاکستان تحریک انصاف کو گلگت بلتستان کے الیکشن میں، آزاد کشمیر کے الیکشن میں جس صورتحال سے دوچار ہونا پڑا، ڈس انفرنچائز کر دیا گیا. آپ نے ووٹر سے اس کا حق چھینا ہے یہاں بھی، اور اب باقی جگہوں پر بھی یہ حق چھینا جا رہا ہے. زیادتی ہے. اور الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک ریاستی ادارہ، وہ یہ حق چھین رہا ہے. زیادتی ایک جماعت کے ساتھ، اور صرف جماعت کے ساتھ نہیں، اس کے ورکر، سپورٹر، ووٹر کے ساتھ زیادتی ہے. اور یہ زیادتی کسی صورت نہیں ہونی چاہیے، لیکن اس وقت تو یہ زیادتی کی جا رہی ہے. اس کے بعد بہت اہم معاملہ ہے عمران خان صاحب کی جائیداد کا معاملہ. دیکھیے ہمارے سامنے آیا یہ کہ زاہد گشکوری صاحب نے ایک سٹوری کی کہ جو ون کانسٹیٹیوشن ایونیو ہے، اس بلڈنگ میں عمران خان صاحب کا ایک اپارٹمنٹ اور عمران خان صاحب کی ایک شاپ، اور یہ ہے عمران خان صاحب کی، اور یہ کروڑوں کی چیزیں ہیں. اور عمران خان صاحب نے یہ اچھا خود بتا رہے ہیں کہ یہ ڈکلیئر کر دی تھی. اب اگر ایک بندے نے ڈکلیئر کر دی تھیں اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دیے گئے ڈاکیومنٹس میں بھی ڈکلیئر کر دی تھیں، تو پھر اس میں چوری کیا ہے؟ اب گشکوری صاحب نے جو کی تھی سٹوری، زاہد صاحب نے، بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، اس پر پاکستان تحریک انصاف نے ایک جواب دیا. وہ جواب بھی خود زاہد گشکوری صاحب نے ٹویٹر پہ شیئر کیا، اور وہ بتا دیں کہ سابق وزیر اعظم عمران خان فیملی کا کانسٹیٹیوشن ایونیو میں 2 قیمتی جائیدادوں پر موقف. عمران خان صاحب کے پاس ون کانسٹیٹیوشن ایونیو میں 2 جائیدادیں ہیں. پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل شیخ وقاص اکرم صاحب نے بتایا. ایک رہائشی فلیٹ 2021-2022 میں 34 ملین روپے میں خریدا گیا، 3 کروڑ 4 لاکھ روپے. منصوبہ عدالتی مقدمے کی وجہ سے زیر التوا ہونے تک 1 کروڑ 14 لاکھ 71 ہزار روپے کی اقساط ادا کی جا چکی تھیں. فلیٹ کی باقی ادائیگی 2021-2022 میں مکمل کی گئی. عمران خان نے ون کانسٹیٹیوشن ایونیو میں ایک کمرشل دکان بھی 2021-2022 میں، یہ ہے 12 کروڑ 58 لاکھ 17 ہزار، یہ خریدی. شیخ وقاص اکرم صاحب یہ بتاتے ہیں عمران خان نے یہ کمرشل دکان میاں چنو میں واقع 530 کنال موروثی زمین، یہ 530 گز سمجھ لیں کراچی والے، موروثی زمین جو تھی، زرعی زمین، وہ فروخت کرنے کے بعد خریدی. یہ زمین ٹیکس سال 2022 میں 15 کروڑ 91 لاکھ 75 ہزار روپے میں فروخت کی گئی. شیخ وقاص اکرم صاحب یہ بتاتے ہیں. پھر انہوں نے ہی کہا کہ ہم نیوز کے ایڈیٹر انویسٹیگیشن نے اپنی تحقیقاتی رپورٹ میں عمران خان کی ون کانسٹیٹیوشن، اچھا یہ میں جہاں جہاں عمران خان پڑھ رہا ہوں اکثر جگہوں پر بانی لکھا ہوا ہے، ون کانسٹیٹیوشن ایونیو میں 2 قیمتی جائیدادوں میں انکشاف کیا تھا. ون کانسٹیٹیوشن ایونیو ٹاورز میں عمران خان صاحب کی جائیدادوں کی مجموعی مالیت 16 کروڑ تھی. عمران خان نے یہ جائیدادیں اس وقت خریدیں جب وہ وزارت عظمیٰ کے عہدے پر فائز تھے. تو عمران خان صاحب کے بارے میں سوشل میڈیا پر پاکستان تحریک انصاف کے مخالفین کہہ رہے ہیں رسیداں کڈو، ون کانسٹیٹیوشن ایونیو دی رسیداں کڈو. جو وہ بندہ ڈکلیئر کر چکا ہے نا، ڈکلیئر کر چکا ہے، اس کی رسیدیں عمران خان سے مانگی جا رہی ہیں. وہ رسیداں کڈو شروع ہوا تھا ایون فیلڈ کی وجہ سے. تو اب نون لیگ کو یہ اتنا بری طرح سے ہٹ کر گیا کہ انہیں کچھ سمجھ آئے نہ آئے، وہ کہتے ہیں رسیداں کڈو. جس چیز کی رسید ملک کے اداروں کے پاس موجود ہے اس کی بھی رسیدیں مانگ رہے ہیں. تو یہ مسلم لیگ نون والے کر سکتے ہیں، یہ کیا جا سکتا ہے ان کی جانب سے، کوئی پرابلم نہیں ہے. اس کے بعد یہ جو فوٹیج آپ دیکھ رہے ہیں، اچھی بات یہ ہے کہ اس فوٹیج میں وہ جو منظر ہے کہ جس پہ خون ہو سکتا تھا یا وہ جسد ہو سکتا تھا، جسم ہو سکتا تھا، وہ نہیں ہے. میں آپ کو یہ دکھا رہا ہوں، باقی سا کاٹ دیتے ہیں. یہ اسلام آباد میں ایک مرکزی سڑک پر ہونے والی خودکشی ہے. اس خودکشی کے حوالے سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ یہ خودکشی کی ایک ایسے شخص نے پاکستان تحریک انصاف پہ ڈالا جا رہا ہے اس خودکشی کو. یہ خودکشی پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے ہوئی. کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو منگل کے روز دھرنا دے دیا 26 نمبر چنگی کے پاس، جس کی وجہ سے دور تک سڑکیں جیم ہو گئیں اور ہوئیں، اس جیم میں ایک ایمبولنس میں پھنسی بچی یا ایک گاڑی میں پھنسی بچی، وہ جان سے گئی اور اس کے باپ نے اس غم میں کود کر اپنی زندگی کا خاتمہ کر دیا. اور یہ بہت بھیانک واقعہ ہوا. جب وہ اوپر سے کودا تو ایک تیز رفتار گاڑی جو تھی اس کے سامنے آ گیا اور اس گاڑی سے بھی ہٹ ہوا، جان سے گیا. اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ پاکستان کے حالات پر رحم فرمائے. لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، اپنی اولاد سامنے لے کر آ رہے ہیں کہ ان کو لے لو، ان کو رکھ لو، ان کو بیچ رہے ہیں. یہ حالات ہو چکے اور حالات بہت بہت برے ہیں، بہت برے ہیں.
جن لوگوں کے ہاتھ میں 4 پیسے ہیں وہ لوگ پریشان ہیں. مویشی منڈیاں جائیے آپ اور دیکھیے کہ کیا حال ہے لوگوں کا. بہت برے حال میں لوگ ہیں, انہیں ان حکمرانوں کی وجہ سے ہیں. یہ ان حکمرانوں کے کرتوت ہیں. اچھا, بہرحال خودکشی ڈالی گئی پاکستان تحریک انصاف پہ. کیا منگل کے روز ایسی کوئی خبر آئی؟ منگل کے روز میں آپ کو مسلسل منٹ ٹو منٹ اپڈیٹ دے رہا تھا, ایسی کوئی خبر نہیں آئی. ایک بات. دوسری بات, اس بچی کی تفصیلات وغیرہ آئیں, کہاں ڈیتھ ہوئی, کیسے ہوئی, کیا ہوا, یہ بھی ہمارے سامنے نہیں آئی. یہ کام کیا گیا کالے چینل کی جانب سے کہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف سے جوڑ دیا. کالا چینل یہ کر سکتا ہے. دوسرا, آپ یہ دیکھیے کہ کیا رستہ پاکستان تحریک انصاف نے بند کیا تھا. سہیل آفریدی 10 بار اڈیالہ جا چکے, ان کی کابینہ کے ممبر 10 بار اڈیالہ جا چکے. سہیل آفریدی یہاں پہنچے, یہاں رستے بند کیے گئے, تو رستہ کیا پاکستان تحریک انصاف نے بند کیا تھا؟ سہیل آفریدی اڈیالہ پہنچ جاتے, ان کو رستہ بند کر کے روکا گیا, اور وہ کہہ رہے تھے رستہ کھولو, رستہ نہیں کھولا گیا. تو رستہ بند کرنے کا کام تو انتظامیہ نے کیا, شہریوں کے لیے یہ مشکل پیدا کرنے کا کام تو انتظامیہ نے کیا. وہ بندہ اڈیالہ جاتا رہتا ہے, آپ اس کو اڈیالہ جانے دیتے. آپ تو آج کے اخبار میں خبر لگوا رہے ہیں کہ وہ چاہیں تو اسلام آباد آ سکتے ہیں. اسلام آباد کسی کے ابو جان کا تھوڑی ہے کہ وہ چاہیں تو اسلام آباد آ سکتے ہیں. لیکن حکومت نے, انتظامیہ نے رستہ بند کیا, اور اگر کوئی واقعہ ہوا ہے تو ایک تو وہ رپورٹ نہیں ہوا اس روز, اور وہ واقعہ جو ہے اس کی ذمہ دار تو انتظامیہ بنتی ہے جو بلا وجہ رستے بند کر دے گی. یعنی ایک سی ایم کا رستہ بند کر دیا, وہ اپنے ساتھ 60 70 100 جو بھی گاڑیاں لے کر آ رہا تھا وہ یہاں سے گزرتا. پہلے بھی اڈیالہ گیا ہے, اب بھی اڈیالہ چلا جاتا. اس سے زیادہ اسے کیا کرنا تھا؟ اس نے اڈیالہ جا کر صبح تک دھرنا دیا ہے, یہ ہم نے دیکھا ہے. تو وہ وہاں جاتا, دھرنا بھی دے دیتا, اس جگہ ٹریفک کا وہ ایشو بھی نہیں ہوتا. تو یہ خود انتظامیہ کا کیا ہوا کام تھا, اور اس کو بھی پاکستان تحریک انصاف پر ڈال دیا گیا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.